اے ڈی جی پی کے ہم سفر دوستو، آپ کا بھائی عدنان ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہے۔ آج سردی بہت ہی عروج پر ہے، ہر کوئی اپنی جان کی حفاظت کے لیے سامان سردی کا لینے کے لیے بازار میں آئے ہیں۔ میں بھی اپنا شوز لینے کے لیے بازار میں آیا تو وہاں بہت ہی کمال کا ویلوگ بنا۔ آج اسی بازار میں آپ کو بتایا جائے گا، پوچھا انہوں نے کہا مختلف ریٹ ہیں، 100 سے لے کر 1000 تک ان کا ریٹ ہے، تو آؤ یہ اسے ملتے بس ریٹ مختلف ہے بھائی، پھر بھی بتا دیں بھائی، 100 سے لے کے 5000 تک، 5000 تک۔ کیسا دکان چل رہا ہے؟ شکر ہے اللہ کا، بس بالکل ٹھیک ٹھاک۔ میں آج اپنا شوز خود لینے کے لیے آیا ہوں۔ نہیں میں تیرے پاس ہی رکوں گا، میرا یوٹیوب چینل ہے اے ڈی جے پی کے، اور آپ کو ہم نے یوٹیوب پہ چڑھا دیا ہے یار۔ کچھ شوز صاحب، سردی کیسی ہے؟ سردی کا بتائیں، سردی بہت ہے آپ کو پتا؟ صحیح، یہ وہاں بیٹھا تھا ان میں، صحیح مل گیا ہے۔ ہاں بس آپ بھی دعا کرنا میرا یوٹیوب چینل اچھا چلے، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اور آپ کو لگتا ہے سردی لگی ہوئی ہے؟ سمر گل خان، میں نے اپنا شوز لیا اور 500 کا شوز لیا، مجھے بہت چکر آنے لگے۔ تو یہ دیکھیں کوئی سوٹے لگا رہا ہے سردی میں، سگریٹ بھی پیتے ہیں، کمال کی بات ہے یہاں تو۔ الوداع کہہ رہے ہیں لنڈے کو، سردی کا موسم دکھا رہا ہوں۔ اپنا یوٹیوب چینل ہے یہ؟ ہاں یوٹیوب چینل ہے، ہاں اپنا یوٹیوب چینل ہے۔ اور یوٹیوب وکیل سے وہ دیکھو لگا دی سرکل لا پڑا لکھا یوٹیوب چینل ہی۔ ہاں روک سکو تو روک لو، سردی آئی رہے، سردی آئی رہے، آج کل تو سردی کا موسم ہے۔ خان صاحب چائے بھی پی رہے ہیں، اور کیا ریٹ لگا رہے ہیں؟ ریٹ تو ماشاء اللہ بہت مناسب ریٹ لگا دیا تھا، اچھا اچھا جیسے مل جاتے ہیں والا۔ جس کی قیمت ہے 350 روپئے، دیکھ لینا یہ دکان سے لیتا 6-7000 روپئے کا ہو سکتا ہے۔ ہوتا ہے روک لو، سردی آئی ہے سردی کے موسم میں، سب نے اپنے کوٹ وغیرہ پہن رکھے ہیں۔ یہ دیکھیں خان صاحب مزے مار رہے ہیں، خان صاحب وکیل بھی بنے ہوئے ہیں، کمال ہے۔ وکیل بتا دے کیا ریٹ لگا رکھے ہیں؟ ہمارے پاس بھی گاہک کھڑا ہے نا، اس کی لائن ہے، اس سے پوچھنا ہوں ابھی تو چنے والے سے پوچھنے والے۔ خان صاحب کیا نام ہے آپ کا؟ فرمان خان۔ فرمان خان جی کیا چائے پی رہے ہیں؟ میرا حالات خراب ہو جانا ہمارا۔ ہوٹل سے بنے یا خود بناتے ہیں؟ ہم ہوٹل بنا یا ویٹر بنا اپنے لگائے نا، اسے بناتے ہیں بناتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، یہ کیا چاہتے ہیں؟ کوا ہے، کوا کوا، اس میں ہم چائے ڈالتے ہیں اور سب لگی ڈالتے ہیں، اور کالا چائے ڈالتے ہیں، اور وہ بھی کالا پوری چیلی ڈالتے ہیں۔ کالا مرچ؟ ہاں کالا پوری چیلی ڈالتے ہیں، کبھی کبھی ہم ڈالتے ہیں کبھی کبھی، یہ تو ماننے کی بات ہے نا۔ کالا مرچ جائے میں اپنا شوز لیا، اور شوز لینے کے بعد اب گھر کو جا رہا ہوں، لیکن دھند بہت تیز ہے آج، سردی بھی بہت زیادہ ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں دھند کتنا ہے، اتنا قریب آ کے کچھ نظر آتا ہے، لیکن دھند بہت، سردی بہت آج کل زیادہ ہو رہی ہے۔ سردی کی وجہ سے کچھ نہ نظر آنا، ڈرائیونگ کرنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ آپ کو میں دکھاتا ہوں سامنے کا ویوز کیسا ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے دھند کتنا ہے، اور ہر کسی کو گھر جانے کی بھی جلدی ہے۔ سکتے ہیں اکیلے روڈ پہ سفر کر کے جا رہا ہوں، رکشے
والا بھی نہیں ملا، اتنا دور سے جا رہا ہوں رکشے والا ایک بھی نہیں ملا۔